الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين حضرات اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا شکر و احسان ہے جس کی توفیق سے ہم سب کو عید الاضحیٰ کی مبارک ساعتیں ملی ہوئی ہیں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عید سعید کی حقیقی خوشیوں سے مالا مال فرمائے خطبہ عید کے لیے میں نے سورۃ النحل کی چند آیتوں کا انتخاب کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ النحل کی آیتوں میں ارشاد فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا کہ ابراہیم ایک امام تھے اللہ تعالی کے مطیع و فرما بردار تھے موحد و مخلص تھے ولم یک من المشرکین اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے شاکر لانعمہ اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں پر بڑے شکر گزار تھے اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم اللہ تعالی نے آپ کو چن لیا تھا اور صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا کی تھی وآتیناہ فی الدنیا حسنہ اور ہم نے انہیں دنیا میں بھی اچھائی عطا کی تھی وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اور آخرت میں وہ بڑے نیک لوگوں میں شمار ہوں گے ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا پھر اے پیغمبر ہم نے آپ کی جانب وحی کی کہ اس ابراہیم کی ملت کی پیروی کیجئے جو موحد و مخلص تھے وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے حضرات یہ سورۃ النحل کی ان آیتوں کا ترجمہ ہے جو آیتیں کہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں حضرت عید الاضحیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کئی ایک یادیں وابستہ ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات ہمارے لیے اور آپ کے لیے اپنے اندر بڑے سبق رکھتی ہے اور ان میں سے ایک بہت بڑا سبق یہ بھی ہے ایک خاندان ایک گھرانہ ایک پوری فیملی اللہ تعالیٰ کی رضا کو اپنا مقصد زندگی بناتی ہے اور اس مقصد کو پانے کے لیے زندگی میں اپنی تمناؤں کی
اپنی ارمانوں کی، اپنی آرزوؤں کی اور اپنی خواہشات کی قربانی دیتی ہے. باپ پدرانہ شفقت کی قربانی دیتا ہے، ماں جذبہ ممتا کی قربانی دیتی ہے، شوہر بیوی کی محبت کی قربانی دیتا ہے، بیوی شوہر کی محبت کی قربانی دیتی ہے. اور یہ ساری قربانیاں محض اس ارادے اور اس نیت سے کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے، اللہ رب العالمین ہم سے خوش ہو جائے، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے منتخب اور برگزیدہ بندے بن جائیں. حضرات، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمیں ایک فیملی کی حیثیت سے جینے کی تعلیم بھی دیتی ہے کہ زندگی کے خاندان میں ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے، ایک دوسرے کا لحاظ کرتے ہوئے ہم اپنی فیملی کو کیسے ایک مثالی فیملی بنا سکتے ہیں. اگر آپ دیکھیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے روپ میں ہمیں ایک صالح باپ نظر آتا ہے، ایک بہترین شوہر نظر آتا ہے، وہیں حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے روپ میں ایک نیک خصلت بیوی نظر آتی ہے اور ایک صالح ماں نظر آتی ہے، اور وہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے روپ میں ایک صالح اولاد نظر آتی ہے، مطیع و فرما بردار اولاد نظر آتی ہے. حضرات یاد رکھیے، معاشرے کے یہ چار ارکان ہیں، میاں بیوی والدین اور اولاد، معاشرے کے یہ چار ارکان ہیں. اگر یہ چار ارکان اپنی جگہ سدھرے رہیں، یہ چار ارکان اپنی جگہ صالح رہیں، معاشرہ پرامن رہے گا، زندگی جنت نظیر رہے گی، گھروں میں سکون رہے گا. اگر معاشرے کے یہ چار ارکان بگڑ جائیں یا ان میں سے کوئی ایک بگڑ جائے، بیوی برابر نہیں، شوہر برابر نہیں، والدین برابر نہیں یا اولاد برابر نہیں، یہیں سے معاشرہ بگڑتا ہے. آج ہمارے سامنے جو معاشرتی بگاڑ ہے، خاندان کا جو بکھراؤ ہے، جو گھریلو الجھنے ہیں، اس کا بنیادی سبب یہی ہے. بے رحم شوہر، ظالم شوہر، سخت جان شوہر، سخت دل شوہر، باغی بیویاں، نافرمان بیویاں، غیر ذمہ دار ماں باپ اور نافرمان اولاد، یہ موجودہ معاشرتی بگاڑ کا بنیادی سبب ہیں. گھریلو ماحول میں دوریاں، دین سے دوری ایسی ہے، گھر کے سرپرست کے پاس آج اس بات کے لیے تو ٹائم اور وقت ہے کہ وہ روزینہ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے ایسے ویسے پروگرام دیکھے، روزینہ اس کے لیے اس بات کے لیے تو وقت ہے، لیکن گھر کے سرپرست کے پاس یہ وقت نہیں اور اسے یہ توفیق نہیں ہوتی کہ کبھی قال اللہ قال الرسول کو موضوع بنا کر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھے، کبھی اپنے گھر میں درس قرآن کے لیے بیٹھے، درس حدیث کے لیے بیٹھے، درس سیرت کے لیے بیٹھے. نتیجے میں حضرات، نتیجے میں موجودہ نئی نسلیں، ایک طرف اللہ اور اس کے رسول کے حقوق سے ناشنا، ایک طرف اللہ اور اس کے رسول کے حقوق سے ناشنا، تو وہی موجودہ نسلیں دوسری طرف اپنے ماں باپ کی نافرمان اور ماں باپ کی باغی ہوتی جا رہی ہیں. والدین کی نافرمانی، انہیں بات بات پہ آنکھ دکھانا، انہیں بات بات پہ جھڑکنا، انہیں بات بات پہ ڈانٹنا اور انہیں دکھ دینا، انہیں رلانا، یہ نئی نسلوں کا معمول بن چکا ہے. نتیجے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی جو آپ نے حدیث جبرائیل میں ارشاد فرمائی تھی، انت لذ لمت ربتہا، جب دیکھو کہ ماں باپ کی حیثیت اولاد کی نظروں میں غلاموں اور لونڈیوں جیسی ہو گئی ہے، اولاد ماں باپ کے ساتھ غلاموں اور لونڈیوں جیسا سلوک کرنے لگی ہے، تو سمجھ جاؤ کہ قیامت قریب آ چکی ہے. آج وہی منظر نامہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، یہ باغی اولاد، یہ نافرمان اولاد اپنی والدین کے ساتھ غلاموں اور لونڈیوں جیسا سلوک کرتی ہے اور غلاموں اور لونڈیوں جیسا رویہ اپنے والدین کے ساتھ روا رکھتی ہے. حضرات، آج ضرورت ہے کہ خاندان کے یہ چاروں ارکان ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھے، ایک دوسرے کے حقوق کو جانے. اولاد کو یہ سمجھنا چاہیے، اولاد کو یہ جاننا چاہیے، اللہ اور اس کے رسول کے بعد اس دنیا میں، اس زندگی میں اگر کسی کا حق ان پر بنتا ہے تو ان کے ماں باپ ہیں. اللہ کی رضا مندی کوئی اولاد اس وقت تک پا نہیں سکتی جب تک کہ وہ اپنے ماں باپ کو خوش نہ کر لے. رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، جس اولاد سے اس کے ماں باپ خوش ہیں اللہ اس سے خوش ہے، اور جس اولاد سے اس کے ماں باپ ناراض ہیں سمجھو اللہ بھی اس سے ناراض ہے.
ایک صحابی نے آکے پیارے نبی سے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، والدین کے بارے میں بتائیے، اولاد پر کیا، اولاد کے حوالے سے، اولاد پر والدین کے حوالے سے کیا حقوق بنتے؟ پیارے نبی نے مختصر الفاظ میں فرمایا، ابن ماجہ کی حدیث ہے، ہما جنتک و نارک، ہما جنتک و نارک، یہ ماں باپ کیا ہے جانتے ہو؟ یہ تمہاری جنت بھی ہے، یہ تمہاری جہنم بھی ہے۔ جنت کا شارٹ کٹ راستہ ماں باپ ہے اور جہنم کا شارٹ کٹ راستہ ماں باپ ہے۔ ماں باپ کو جس اولاد نے خوش رکھا وہ اولاد جنت میں آسانی سے جائے گی، ماں باپ کو جس اولاد نے رلایا وہ اولاد آسانی سے جہنم رسید ہوگی۔ حضرات، ہماری زندگی کی معصیتیں، ہماری زندگی کی نافرمانیاں، ہمارے زندگی کے گناہ جو صبح و شام ہم سے ہوتے ہیں، ان گناہوں کی بخشش کا آسان سے آسان ذریعہ اگر ہے ہمارے ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ ایک شخص حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر عرض کرنے لگا، اے ابن عباس، میں نے ایک لڑکی کو پیغام دیا تھا شادی کے لیے، اس نے میرا پیغام قبول نہ کیا، ایک دوسرے شخص نے پیغام دیا، اس کا پیغام اس نے قبول کر لیا، تو مجھے غصہ آیا، میں نے اس لڑکی کا قتل کر دیا ہے۔ اے ابن عباس، میں اپنے اس گناہ پہ نادم ہوں، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ اللہ کی نظروں میں میں قاتل بن چکا ہوں، میں اپنے اس جرم اور گناہ سے توبہ کرنا چاہتا ہوں، توبہ کرنے کا طریقہ بتائیے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے سوال کیا، تمہاری ماں زندہ ہے؟ تمہاری ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ ابن عباس نے کہا کہ تب تو جاؤ توبہ کر لو، اللہ معاف کرے گا۔ لوگوں نے سوال کیا کہ ابن عباس، اس نے جب یہ سوال کیا کہ توبہ کرنے کا طریقہ کیا ہے، آپ نے یہ سوال کیوں کیا کہ تمہاری ماں زندہ ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر اس کی ماں زندہ ہوتی، اگر اس کی ماں زندہ ہوتی تو اس گناہ سے توبہ کرنے کا اس سے بہتر ذریعہ نہ ہوتا کہ وہ اپنی ماں کی اطاعت و فرما برداری کر کے اسے خوش کرتا اور اس کی دعائیں لیتا۔ حضرات، ماں باپ کی دعا، ماں باپ کی دعائیں ہمارے گناہوں کو دھوتی ہیں، ہماری معصیتوں کو دھوتی ہیں، ہماری نافرمانیوں کو دھوتی ہیں، ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہماری غفلتوں کو دھوتی ہیں۔ ماں باپ کو ناراض نہیں کرنا چاہیے، ماں باپ کو زندگی میں خوش رکھنا چاہیے، ان کی ہر جائز ارمان کی تکمیل کرنی چاہیے، کسی بھی قسم کی گستاخی سے بچنا چاہیے۔ یہ وہ ایک طرف اولاد کو یہ باتیں سمجھنی ہیں، تو دوسری طرف حضرات، والدین کی بھی بڑی ذمہ داری ہے۔ والدین کو چاہیے وہ اپنی اولاد کی حیثیت کو جانے، اپنی اولاد کی حیثیت کو جانے۔ اولاد ایک بڑی امانت ہے، اولاد ایک بڑی امانت ہے۔ ماں باپ سے اپنی اولاد کی امانت کے بارے میں کل پوچھا جانے والا ہے، اور یاد رکھیں، ماں باپ ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری صرف یہ نہیں، ہم نے بچے کی پرورش کر دی، ہم نے اسے کسی اچھے اسکول اور کالج میں پڑھا دیا، کسی اچھے گھرانے میں ہم نے شادی کر دی، اس کا بزنس ہم نے سیٹل کر دیا ہماری، اور یہ سمجھے کہ ہم کامیاب ہو گئے۔ یاد رکھیے، جب تک ہم اپنی اولاد کو توحید کا سبق نہیں پڑھائیں گے، اتباع سنت کا سبق نہیں پڑھائیں گے، دین و اخلاق کا سبق نہیں پڑھائیں گے، تب تک ہم اس امانت اولاد سے اللہ تعالیٰ کے پاس بری و ذمہ نہیں ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، جب تک دین کے سلسلے میں، عمل صالح کے سلسلے میں، تقوی کے سلسلے میں ہماری اولاد ہمارے نقش قدم پہ نہیں چلے گی، اگر دو نسلوں میں یہ فاصلہ ہے، دو نسلوں میں اگر یہ فاصلہ ہے، باپ اللہ کا ولی ہے اور بیٹا شیطان کا ولی ہے، آپ جانتے ہیں شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت کہتی ہے اللہ کی نظروں میں اولاد اور والدین کے رشتے کے سلسلے میں حسب اور نسب سے بڑھ کر دین اور اخلاق اہمیت رکھتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے جلیل قدر پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام سے یہ کہا، ان کی ایک اولاد بگڑ گئی تھی، ایک اولاد کافر ہو گئی تھی، اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے کہا، انہو لیس من اہلک، اے نو، اپنی اس بچے کے سلسلے میں دعا نہ کرنا، اس بچے کے سلسلے میں سفارش نہ کرنا، جسے تم اپنا بیٹا کہہ رہے ہو وہ ہماری نظروں میں تمہارا بیٹا کہلانے کا حق نہیں رکھتا، وہ ہماری نظروں میں تمہارا بیٹا کہلانے کا حق نہیں رکھتا، جسے تم اپنا فیملی ممبر سمجھ رہے ہو، انہو لیس من اہلک، یہ تمہارا فیملی ممبر ہو نہیں سکتا۔ حضرات دیکھیے، جب تک اولاد دین کے سلسلے میں ماں باپ کے نقش قدم پہ نہ چلے، تقوی کے سلسلے میں ماں باپ کے نقش قدم پہ نہ چلے، ہم اپنی اولاد کو جب تک توحید، اتباع سنت اور دینداری کا سبق نہ پڑھائیں، اس وقت تک ہماری اولاد صحیح معنوں میں اپنی حقیقی اولاد کہلانے کا حق نہیں رکھتی ہے۔ اور وہیں ماں باپ کی یہ ذمہ داری بھی بنتی ہے،
اپنی اولاد کی جائز تمناؤں کا لحاظ رکھنا، اپنی اولاد کے جذبات کا لحاظ رکھنا، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کرنا، اپنے فیصلوں کو اپنی اولاد پہ نہ تھوپنا، اپنی اولاد کی ازدواجی زندگی میں بے جا دخل اندازی نہ کرنا، یہ بھی والدین کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زندگی یہ نمونہ پیش کرتی ہے کہ ماں باپ کی اطاعت کیسے کرنی چاہیے، وہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ماں باپ کو سکھاتی ہے اولاد کے ساتھ کیسے چلنا چاہیے. دیکھو کہ خواب دیکھتے ہیں، خواب دیکھا کہ وہ اپنے بچے کو ذبح کر رہے ہیں، اور سب کو معلوم ہے کہ پیغمبر کا خواب وحی ہوتا ہے، نبی کا خواب وحی کی ایک قسم ہے. خواب دیکھنے کے بعد گویا اللہ تعالیٰ نے ذبح کرنے کا حکم دیا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے آرڈر نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ بیٹے لیٹ جا تجھے ذبح کرنا ہے، اپنی اولاد کو فیصلہ لینے کا موقع دیا، اپنی اولاد کو سوچنے کا موقع دیا. ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے فرزند سے کہا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹا خواب دیکھتا ہوں کہ خواب میں میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب دیکھو سوچو کہ کیا فیصلہ کرتے ہو. یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ والدین اولاد کی جائز تمناؤں کا لحاظ رکھیں اور اپنے فیصلے زبردستی اولاد پہ نہ تھوپیں. وہیں حضرات اولاد اور والدین سے پہلے معاشرتی سدھار کے لیے، صالح معاشرے کی تکمیل کے لیے، گھر اور خاندان کے مثالی ماحول کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات بہتر سے بہتر ہوں، حسن ظن کی فضا ہو، ایک دوسرے کو معاف کرنے کا حوصلہ ہو، عفو درگزر کا معاملہ ہو. شوہر یہ جانے، شوہر یہ سمجھے کہ میں نے اپنی بیوی کو جس شرط کے تحت اپنی زوجیت میں لیا ہے وہ ہے امساکم بمعروف او تسریحم بحسان. امساکم بمعروف او تسریحم بحسان، جب تک اگر رکھنا ہے بیوی کو بھلے طریقے سے رکھو، چھوڑنا ہے بیوی کو بھلے طریقے سے چھوڑو. اور بیوی کو یہ سمجھنا چاہیے الرجال قوامون علی النساء کہ اللہ تعالیٰ نے شوہر ہونے کی حیثیت سے مجھے میرے شوہر کے ماتحت کیا ہے، شوہر کی ماتحتی کو قبول کرنا چاہیے. اور میاں بیوی کے درمیان دین کے حوالے سے، تقوی کے حوالے سے باہمی تعاون کی فضا ہونی چاہیے. پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ رحم کرے اس عورت پر، اللہ کی رحمت ہو اس بندی پر جو بندی کے خود جاگتی ہے تہجد کے لیے، اپنے شوہر کو جگاتی ہے، وہ نہیں جاگتا ہے، شوہر کے منہ پہ پانی چھڑکتی ہے. اللہ ایسی بیوی پہ رحمتیں نازل فرمائے. حضرات اگر ہمارا خاندان ایسا ہو، ہماری فیملی ایسی ہو، ہمارا گھرانہ ایسا ہو کہ جہاں شوہر بیوی کے حقوق ادا کر رہا ہے، بیوی شوہر کے حقوق ادا کر رہی ہے، والدین اولاد کے حقوق دے رہے ہیں، اولاد والدین کے حقوق دے رہی ہے، ایسی ہی فیملی ہے جسے اللہ تعالیٰ آخرت کی کامیابیاں بھی فیملی کی شکل میں عطا کرے گا، آخرت کی سرخروئی بھی فیملی کی شکل میں عطا کرے گا. جب اللہ سورہ طور میں یہ فرماتا ہے کہ اللہ کل روز قیامت مومن فیملی کو جنت میں فیملی کی حیثیت سے رکھے گا، مومن فیملی کو جنت میں فیملی کی حیثیت سے رکھے گا. میاں بیوی اپنے بچوں کے ساتھ جنت کی نعمتوں میں مست و مگن ہوں گے. اللہ نے فرمایا والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. والدین جنت کے اعلیٰ درجات میں ہوں گے، اولاد جنت کے نچلے درجات میں ہوگی، اولاد کے پاس اتنی نیکیاں نہ ہوں گی کہ وہ اولاد والدین کے مقام اور مرتبے کو پہنچ سکے. اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اولاد کے درجات کو بلند کرے گا اور والدین کے مقام اور مرتبے کو پہنچا دے گا، تاکہ یہ فیملی جو دنیا میں ایک مومن فیملی کی حیثیت سے جیتی رہی، جنت کی خوشیاں بھی اور جنت کی کامیابیاں بھی انہیں ایک فیملی کی حیثیت سے نصیب ہوں. حضرات اگر ہم اپنی جنت میں یہ مقام پانا چاہتے ہیں، جنت میں اپنی فیملی کی حیثیت سے خوشیاں دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اب دنیا میں اپنے گھر کے ماحول کو دینی بنائیں، اور ماں باپ، والدین، اولاد، میاں بیوی ان میں سے ہر ایک دوسرے کے حقوق کو جانے، حقوق کو سمجھے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجر علیہ السلام کی قربانیاں، یہ سب معنی مفاہیم اور یہ سب سبق اپنے اندر رکھتی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت حاجر علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو، تمام ہی انبیاء و رسول، خصوصاً نبی عربی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو زندگی میں ہر قدم اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ رب العالمین سے ہماری دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب
سب کو آپ سب کو عید کی حقیقی خوشیاں نصیب فرمائے. رب العالمین ہماری اور آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے. دنیا میں جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہیں ستائے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ان کی مظلومیت کا خاتمہ فرمائے. اندرونی سازشیں بیرونی سازشیں جو اس امت کو گھیری ہوئی ہیں اللہ رب العالمین دشمنوں کی سازشوں سے اس امت کی حفاظت فرمائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ رب العالمین انہیں شفا عطا کرے. ہم میں سے جو قرض دار ہیں رب العالمین ادائیگی قرض کی غیبی سبیلیں ان کے لیے پیدا فرمائے. ہم میں سے جو مختلف قسم کی مشکلات میں شکار ہیں رب العالمین انہیں ہر مشکل سے آسانی سے نکالے. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. حضرات خطبے کے اختتام پر میں یہ اعلان آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے پڑوسی ریاست کیرلا میں سیلاب سے جو تباہ کاری آپ نے دیکھی ہے وہ سب مناظر آپ کے علم میں ہیں. بستیاں مٹ گئیں آبادیاں ڈوب گئیں. ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس مصیبت کی گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں. اللہ نے ہمیں عافیت میں رکھا ہے, نعمت عافیت کی شکر گزاری کا تقاضا ہے. جو لوگ مصیبت میں مبتلا ہیں ان کی مدد کی جائے. عیدگاہ کا آج کا چندہ یہ کیرلا کو بھیجا جا رہا ہے. اس لیے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں گزارش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ کیرلا کے یہ لاکھوں انسان جو بے گھر ہو چکے ہیں آج زیادہ سے زیادہ ان کی مدد کرتے ہوئے جائیں. اللہ رب العالمین آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.